अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बहुत ही अच्छी स्टोरी लेंगे। वो क़िस्सा है सुलेमान अलैहिस्सलाम का और चुमटियों का इंशाअल्लाह। व बियस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फत्ताह व बिज़िदनी इल्मा। देखिए यहाँ पर चुमटियाँ हैं और वो उनमें कैसा इत्तेहाद है, बहुत ही मोहब्बत से रहते हैं, इत्तेहाद से रहते हैं, झुंड के झुंड रहते हैं। तो अब हम उसके बारे में क़िस्सा पढ़ेंगे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और समझदार चुमटी, चूंटी या चुमटी। चलिए शुरू करती हूँ। एक मर्तबा अल्लाह ताला के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बहुत बड़ा लश्कर लेकर एक वादी से गुज़रे। वो वादी का नाम वादिल नम्ल था। तो वो वादी से गुज़रे जहाँ बहुत ज़्यादा चुमटियाँ थे या चूंटियाँ थे। लश्कर को देखकर चूंटियों की मलिका ने तमाम चूंटियों से कहा, ऐ चूंटियों, तुम सब अपने घरों में चली जाओ, कहीं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें बेखबरी में कुचल ना दे। समझदार चूंटी की ये बात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सुन ली और क्या कहने लगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तीन मील दूर से सुन ली। सुभान अल्लाह। देखो, अल्लाह के पैगंबर को अल्लाह ताला ये निशानी दिए थे कि वो जानवरों की भी बोली जानते थे। कौन? सुलेमान अलैहिस्सलाम। तो इतने मील, 3 मील से सुलेमान अलैहिस्सलाम उसकी बात, वो चूंटी मलिका की बात सुन ली और मुस्कुराकर अपने लश्कर को रोक दिया ताकि चूंटियाँ अपने घरों में दाखिल हो जाए। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने इस वाक़े को क़ुरआन में इस तरह बयान फरमाया है। बयान फरमाया है, जो आपको मैं पढ़ के बताऊँगी इंशाअल्लाह। और इसमें हम सब कुछ देखेंगे, लफ्ज़ी मायने, ग्रामर, इंशाअल्लाह सब कुछ देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हत्ता, यहाँ तक के, इज़ा, जब, अतौ, आए, ये वाव अलिफ जमा का सिगा आए, अला, पर हुर्फ़े जर है, अला वादिल नमली, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम ये जगह पर आए, यानी चूंटियों के जगह पर, वो जगह पर जहाँ पर बहुत सारे चूंटियाँ लाइन लगाकर जा रहे थे। तो वो जगह पर आए सुलेमान अलैहिस्सलाम, अल्लाह के पैगंबर। और जब सुलेमान अलैहिस्सलाम लश्कर को लेकर आए तो चूंटियों की मलिका कहने लगी, क्या कहने लगी? क़ालत, ता ये मोनस का सिगा है क्योंकि चूंटी मोनस है ना, तो इसीलिए क़ालत कही, नमलतुन, एक चूंटी ने, और पुकारने लगी, या अय्युहल नमलु, या ये हुर्फ़े निदा है और बाद वाला ये चूंटी है ना, ये मुनादा है यानी पुकारने वाली। तो वो मलिका, चूंटियों की मलिका पुकारने लगी अपने बाकी के चूंटियों को। क्या पुकारने लगी? या अय्युहन नमलु, ऐ चूंटियों, उदखुलू, दाखिल हो जाओ। उदखुलू ये फ़ेल अम्र है, जमा के लिए है। उदखुलू, ये उदखुलू यहाँ पर तो हमज़ा के ऊपर पेश नहीं है, मगर हम देखेंगे हमज़ा और दाल को छोड़कर तीसरे हर्फ पर पेश है, तो वही यहाँ पर पेश लगाएंगे। तो अब इसको पढ़ेंगे, उदखुलू, तुम सब दाखिल हो जाओ, मसाकिनकुम, तुम्हारे घरों में। मस्कन घर को कहते हैं, दियार घर को कहते हैं, बैत घर को कहते हैं। यहाँ पर मसाकिनकुम, तुम्हारे घरों में दाखिल हो जाओ। ला
لَيَحْطِمَنَّكُمْ، ایسا نہ ہو کہ وہ کچل ڈالے، سلیمان علیہ السلام، وجنودہ، اور ان کا لشکر، ہو اٹیچ ضمیر ہے، ان کا لشکر، وہم، اور وہ، لا یشعرون، نہیں، یشعرون شعور سے ہے، ونون جمع کا صیغہ، بے خبری میں وہ تم کو کچل دیں گے۔ ان کی جو رانی ہے، چونٹیوں کی رانی ہے، تمام چونٹیوں کو کہہ رہی ہے۔ تو آپ سلیمان علیہ السلام 3 میل سے ان کی بات سن لیے، سن کر کیا کرنے لگے؟ فتبسما یعنی تبسم فرمائے، اسی میں سے ہم اردو نکالیں گے، تبسم فرمائے، مسکرائے، ضاحکتم، اور ہنسنے لگے، ضحکا یعنی ہنسنا، ہنسنے لگے، من قولہا، اس کی بات سن کر، کس کی بات؟ وہ چونٹی، یہ ہا ضمیر لگی ہے، چونٹی کی طرف گئی ہے وہ ہا ضمیر، تو وہ چونٹی کی بات سن کر سلیمان علیہ السلام ہنسنے لگے۔ سبحان اللہ۔ یہ سورہ نمل آیت نمبر بھی لکھی ہوئی ہے۔ ترجمہ یہ دیکھتے ہیں، اب تو میں سمجھا دی ہوں، پھر بھی پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں تک کہ جب چونٹیوں کے نالے پر آئے، ایک چونٹی بولی، اے چونٹیوں، اپنے گھروں میں چلی جاؤ، تمہیں کچل نہ ڈالے سلیمان علیہ السلام اور ان کے لشکر بے خبری میں۔ تو اس کی بات سن کر سلیمان علیہ السلام ہنسے۔ پیاری باتیں پتہ چلے، یہ پیاری باتیں ہم کو پتہ چلی ہے۔ پہلی بات یہ کہ 3 میل دور سے چونٹیوں کی اتنی ہلکی آواز کو سن لیا۔ کون؟ سلیمان علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کا معجزہ یہ اللہ نے دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کے نبیوں اور ولیوں کے سننے اور دیکھنے کی طاقت عام لوگوں کے سننے دیکھنے کی طاقت سے بہت زیادہ ہوا کرتی ہے۔ آپ غور کیجئے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی سننے کی قوت اتنی ہے، تو پھر تمام نبیوں کے سردار، سب سے افضل ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سننے اور دیکھنے کی طاقت کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ۔ چلیے، ہاں، اور دوسری بات یہ ہے، یہ پتہ چلی ہے کہ دوسری بات، ایک چونٹی بھی جانتی تھی کہ اللہ عز و جل کے نبی کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کرتے، یعنی سلیمان علیہ السلام نبی تھے نا، تو ایک چونٹی بھی جانتی ہے کہ ایک نبی کسی پر زیادتی نہیں کرتے۔ سبحان اللہ۔ اس لیے تو وہ بڑے خوشی سے کہنے لگی، بھاگو بھاگو، ادھر سے چلو، کہیں بے شعوری میں رو نہ دے۔ اسی لیے اس نے دوسری چونٹیوں سے کہا کہ اپنے گھروں میں چلی جاؤ، ورنہ بے خبری میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر تمہیں کچل نہ دے، کیونکہ جان بوجھ کر تو وہ ایسا ہرگز نہیں کریں گے، کہ اس کو یقین تھا سلیمان علیہ السلام پر، نبی ایسا نہیں کرتے۔ تو لہذا یہ جان بوجھ کر، یعنی بے خبری میں، ان کے لشکر بے خبری میں ہو سکتے ہیں، انسان ہے نا بھائی، لہذا ہمیں بھی بے زبان جانوروں پر رحم کرنا چاہیے، اس سے سبق سیکھنا چاہیے۔ تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ چونٹیوں اور اس جیسے دوسرے نقصان نہ دینے والے کیڑوں کو بلا وجہ مارنا اور ان پر ظلم نہیں کرنا چاہیے، جیسے کہ چونٹیوں کو جلا دیتے ہیں گیس کے تل ڈال کے، اور ایسا کچھ بھی کرتے ہیں۔ جلانا تو بالکل بھی نہیں ہے، اور جلانے کی صفت، سزا دینے کی صفت اللہ کی ہے، تو چونٹیوں کو کبھی بھی جلانا نہیں ہے۔ تو یہاں پر ظلم نہیں کرنا ہے کسی کیڑے پر، کسی پتنگے پر۔ ایک بار، ہاں، یہاں تک سبق ہو گیا ہے۔ دیکھیے چونٹیاں کتنے خوش ہے۔ چلو، میری سٹوری ہو گئی ہے، انشاءاللہ پھر لے کر آؤں گی نئی سٹوری۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔